الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. صدق الله العظيم. جزاک اللہ خیر. میں نے اسلامی انقلاب کے ہم سفر ساتھیوں، جیسے آپ کو معلوم ہے اس بات کا ذکر میں نے پہلے کیا ہے، اسی حوالے سے ہم نے یہ مظاہرہ کا انعقاد کیا تھا، اسی حوالے سے میں قائم مقام شفیق الرحمان، قائم مقام ناظم یونیورسٹی کیمپس شفیق الرحمان سے ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور آپ لوگوں کو مخاطب ہو جائے. شفیق الرحمان، قائم مقام ناظمی کیمپس. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ.